السلام علیکم آئی ٹی چین ویلکم ہے ڈیزائنر تو آج ہم لوگوں کے لیے بہت ہی بڑی بنانے کے ہیں اسٹائلش اور بہت ہی بڑے ڈیزائن جو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی تو یہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے کمنٹ کرے شیئر کرے اور ہمیں کمنٹ بتائیں اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بڑی بڑے ڈیزائن لے کے آئیں گے وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی بڑے ڈیزائن شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی تو یہ پلیز میں چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں دوستوں کے ساتھ یاروں کے ساتھ فیملی کے ساتھ شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ بتائیں اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے اس سے بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی بڑی ڈیزائن آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی تو یہ پلیز ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں دوستوں کے ساتھ یاروں کے ساتھ فیملی کے ساتھ شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ بتائیں اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے اس سے بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے وہ بھی اسٹائلش بہت بہت ہی پیاری ڈیزائن تو آپ یہ آن لائن منگوا سکتے ہیں مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں مارکیٹ ڈیزائن میں بھی آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی اگر ہمارے چینل میں بننا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں دوستوں کے ساتھ گھریلو کے ساتھ فیملی کے ساتھ شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ میں بتائیں اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے اس سے بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی تو آپ لوگوں کے لیے میرے نیو ڈیزائن لے کے آئے وہ بھی بیوٹیفل ڈیزائن وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی تو آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئے وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی بہت ہی پسند آئے گی تو پلیز ہماری ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں دوستوں کے ساتھ گھر والوں کے ساتھ فیملی کے ساتھ شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ میں بتائیں اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے تو آپ یہ آن لائن بھی کر سکتے ہیں مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں مارکیٹ ڈیزائن میں بھی آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی تو آپ یہ تاریخ لوگ سدا جامع کلاس ماڈرن مارکیٹ ہائپر اسٹار منزلہ مال وہاں پہ بھی وہاں سے جا کے لے سکتے ہیں آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی تو یہ چلتے ہیں اوکے اللہ حافظ اپنے خیال رکھے دعائیں رکھے پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اوکے بائے سی یو ٹی کارڈ اللہ حافظ